हेलो गाइस, उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। और आज के एपिसोड में हम बात करने जा रहे हैं मोहम्मद बिन कासिम के बारे में। तो जब भी हम बरसग़ीर में या सब कॉन्टिनेंट में इस्लाम का ज़िक्र करते हैं तो या इस्लाम के आमद का ज़िक्र करते हैं तो हमारी सोच जाती है 712 पे, क्योंकि 712 ही वो ईस्वी ही वो तारीख़ है जब मोहम्मद बिन कासिम ने सिंध पर हमला किया और सिंध को फ़तह किया था। तो बहुत सारे इस पे स्पेकुलेशन है। बहुत सारे लोग, कुछ लोग कहते हैं कि वो मोहम्मद बिन कासिम सिर्फ़ एक औरत की पुकार पर सिंध पर हमला करने आया। और अगर आपने पाक स्टडी की किताबों को पढ़ा है या नसीम हिजाज़ी को के नावल्स को आपने पढ़ा है तो आपने ये चीज़ पढ़ी होगी कि वो एक औरत की पुकार को सुनकर मोहम्मद बिन कासिम वहाँ से सिंध फ़तह करने पहुँच गया। तो क्या यही हकीकत है या हकीकत कुछ और है? क्या इसके पीछे और रीज़न्स थी जो मोहम्मद बिन कासिम को सिंध फ़तह करने के लिए इस रीजन में लेके आई? तो आज के एपिसोड में हम इन चीज़ों के ऊपर बात करेंगे और इनसे पर्दा उठाएंगे। अच्छा, सबसे पहले तो इस बात के ऊपर एम्फेसिस करना ज़रूरी है कि जो अरब का और इस रीजन का जो कॉन्टेक्ट था वो मोहम्मद बिन कासिम से स्टार्ट नहीं होता, बल्कि वो बहुत ज़्यादा पहले से ही वो उनके दरमियान कॉन्टेक्ट था। और वो कॉन्टेक्ट ट्रेड के थ्रू था, वो आइडियाज़ का एक्सचेंज था, वो एक चीज़ वहाँ पे एग्जिस्ट करती थी। और जो रियल जो फैसिनेशन है ईस्ट के साथ, इस रीजन के साथ, वो हज़रत उमर के दौर में स्टार्ट होती है। और उस वक्त बहरीन का जो गवर्नर है वो एक एक्सपीडिशन भेजता है इस सिंध की तरफ, इस रीजन को एक्सप्लोर करने के लिए, लेकिन उसको हज़रत उमर की तरफ से डिस्करेज किया जाता है। और ये जो नॉन एक्सप्लोरेशन का जो आइडिया है यही चलता रहता है, क्योंकि उस वक्त जो मुस्लिम एम्पायर का जो फोकस था वो सासेनियन एम्पायर था और वो जो पर्शिया की तरफ जो रीजन्स थी उनको फ़तह करना था। फिर हज़रत उस्मान के दौर में हकीम बिन जवाला को भेजा जाता है कि वो इस रीजन को एक्सप्लोर करे, और वो जो रिपोर्ट देता है वो भी डिस्करेजिंग होता है। वो कहता है कि यहाँ पे जो जो खजूर हैं वो इतने अच्छे नहीं हैं, यहाँ पे पानी कम है, और यहाँ पे डकैत बहुत दिलेर हैं। डकैत वाली बात इंटरेस्टिंग है क्योंकि आगे भी इसका एक बड़ा अच्छा एक इंटरेस्टिंग लिंक बनने जा रहा है। तो उस टाइम ये जो कॉन्टेक्ट्स थे वो ऑलरेडी थे, बट वो जो कन्फ्रंटेशन वाली जो पॉलिसी थी वो नहीं थी। फिर 685 में अब्दुल मलिक जो है वो अब्दुल मलिक बिन मरवान वो जब कैलिफ बनता है तब एक कॉन्टेक्ट इस्टेब्लिश होता है बिटवीन ईस्ट एंड अरब वर्ल्ड। और उसकी भी वजह बहुत इंटरेस्टिंग है। वो उसकी वजह यह है कि उस ज़माने में जो अलावी जो ग्रुप थे उधर उसके अंदर जो खारजी ग्रुप थे जो वहाँ पे एक एम्पायर के लिए थ्रेट समझे जाते थे, वो लोग यहाँ पर इस रीजन में आके मकरान और सिस्तान इन इलाकों में आके आबाद होना स्टार्ट हो गए। अब जब वो यहाँ पे आके आबाद हुए तो उनको कुचलना ज़रूरी था, क्योंकि वो बागी ग्रुप थे। और उनको कुचलने के लिए और उस वक्त अब्दुल मलिक ने वहाँ पे इराक़ का जो गवर्नर मुकर्रर किया वो हज्जाज बिन यूसुफ़ था। तो हज्जाज बिन यूसुफ़ यहाँ पे मुख्तलिफ़ कमांडर भेजता रहा उन लोगों को कुचलने के लिए, और मोहम्मद बिन कासिम का जो आने का जो सिलसिला है वो भी उससे बहुत ज़्यादा जुड़ा हुआ है। और ये जो प्रोसेस है, इसी के बीच में ये इंटरेस्टिंग चीज़ होती है कि यहाँ पे जो देबल के करीब जो कुछ मुसलमानों की जो शिप्स हैं वो पायरेट वो उनको अपने कब्ज़े में ले लेते हैं, और उनको मतलब और जो मुसलमान लड़कियाँ हैं उनको अगवा कर लेते हैं। अब ये मुसलमान लड़कियों का भी की जो स्टोरी है ये भी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि जो उस टाइम श्रीलंका का जो किंग था उनके दरमियान और अरब के दरमियान जो थी वो ट्रेड होती थी। अब ये जो ट्रेडर्स थे ये श्रीलंका में किसी वजह से इनकी मतलब डेथ हो गई या मर गए, और वो अब जो श्रीलंका का जो किंग था वो एक गुडविल जेस्चर के तौर पर वो जो मुसलमान ट्रेडर्स की जो बेटियां थीं उनको वो हज्जाज बिन यूसुफ़ के लिए वापस भिजवा रहा था वो पानी के रास्ते के ज़रिए। तो देवल में वो पायरेट जब उसको वो कर लेते हैं, अगवा कर लेते हैं उनको, तो वहाँ पे हज्जाज बिन यूसुफ़ लेटर भेजता है उसको राजा दाहिर को कि आप इनको हमारे हवाले करें। लेकिन राजा दाहिर उनको ये कहता है कि ये
پائریٹ ہیں جن کے اوپر ہمارا اپنا کوئی کنٹرول نہیں ہے اور یہ انڈیپینڈنٹلی ایکٹ کرتے ہیں اور ہم ان کو کنٹرول نہیں کر سکتے. اب سب لوگ یہ سوچ رہے ہوں گے کہ جیسے ہی وہاں پہ عورتوں کو اغوا کیا گیا تو حجاج بن یوسف نے فوراً محمد بن قاسم کو آرڈر دیا کہ جاؤ جا کے وہاں پہ حملہ کر دو. ایسا نہیں ہوا. اس واقعے کو یہ واقعہ تقریباً 694 میں پیش آیا اور محمد بن قاسم جو ہے وہ 712 میں سندھ پر حملہ کرنے آیا. تو اس کا مطلب یہاں پہ لگ بھگ 12 سے 15 سال کا ڈفرنس اس واقعے کو اور محمد بن قاسم کے سندھ آنے میں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی ایسا نہیں تھا کہ وہ جیسی ان کو خبر ملی وہ بھاگتا ہوا سندھ کی طرف آیا. اس میں جب حجاج بن یوسف نے محمد بن قاسم کو سندھ پر حملہ کرنے کے لیے بھیجا تو محمد بن قاسم آلریڈی ایران کے شہر جو علاقہ ہے شیراز وہاں پر تھے اور وہاں سے محمد بن قاسم روانہ ہوئے اور وہ دیبل پہنچے. جب دیبل پہنچا تو وہاں سے حجاج بن یوسف نے مزید ان کو فوجی امداد بھیجی اور محمد بن قاسم کے پاس لگ بھگ کوئی 6000 کے قریب آرمی اس کے پاس تھی. اور یہاں پہ آنے کے بعد محمد بن قاسم نے اور ان کے فوج نے خندقیں کھودی اور یہاں پہ ایک اپنا انہوں نے ایک ڈیفنس میکینزم بنا لیا. اس کے بعد سب سے پہلا جو حملہ تھا وہ دیبل میں ایک مندر تھا اس کے اوپر کیا گیا اور اس مندر کو گرایا گیا. گرانے کے بعد وہاں پر مسجد تعمیر کی گئی اور وہاں سے آگے جیسے جیسے محمد بن قاسم وہاں سے آگے بڑھتے ہوئے وہ مختلف علاقوں پر جب گئے تو بہت سارے لوگوں نے خود وہاں پہ سبمٹ کیا, پیسفلی سبمٹ کیا اور جہاں پہ نہیں وہاں پہ لڑائیاں ہوئیں. لیکن یہ ہے کہ موسٹلی محمد بن قاسم نے کیا کیا, انہوں نے پریفر کیا کہ وہ معاہدوں کے ساتھ ٹریٹیز کے ساتھ لوگوں کے ساتھ ڈیل کریں. اور یہ بہت زیادہ ایک دوسری ہسٹوریوگرافی میں وہ ایک نیشنلسٹک ہسٹوریوگرافی ہے انڈینز رائٹ کی, وہاں پہ کہا جاتا ہے کہ یہ محمد بن قاسم لٹیرا تھا یا بہت زیادہ وہ قتل و غارت کیا. لیکن یہ ہسٹوریکلی ایکوریٹ نہیں ہے. تاریخ کے مطابق نہ تو وہ کوئی ہیرو تھا جو یہاں پہ لوگوں کو نجات دلوانے آیا تھا, نہ ہی وہ مطلب لٹیرا تھا. وہ ایک اسٹریٹجک اور ایک انٹرسٹ تھے اور وہ ان انٹرسٹ کو پورا کرنے کے لیے یہاں پر آیا تھا. تو اب انہوں نے جو پریسٹ تھے, جو پنڈت تھے یا جو مڈل مین تھے, وہ ایک چینل بن گئے بٹوین محمد بن قاسم اور لوکل پاپولیشن اور ان کو گورن کرنے کے لیے وہ ایک چینل کے طور پر کام کرنے لگے. اور یہ محمد بن قاسم کا اور حجاج بن یوسف کا جو کورسپونڈنس تھا اس میں بھی حجاج بن یوسف نے اس بات کو, یہ انٹرسٹنگ بھی ہے کیونکہ حجاج بن یوسف کو ویسے سمجھا جاتا ہے کہ وہ بہت زیادہ ظالم تھا, تو وہ بھی ایمفیسس اس چیز پہ کرتا ہے کہ جو راجہ داہر ہے اس کے علاوہ باقی لوگوں کو کے ساتھ مطلب وہ نہ کیا جائے. مطلب اگر ضرورت پڑے تو ان کے ساتھ جنگ کر سکتے ہو, لیکن آپ ان کو پریفر یہ کیا جائے کہ ان کو پیسفلی مطلب وہ اس میں کیا جائے, کنٹرول کیا جائے یا گورن کیا جائے. تو یہ جب بیٹل ہوتی ہے, ارور کی جو بیٹل ہوتی ہے, یہاں پہ جا کے جو راجہ داہر ہے اس کو شکست دی جاتی ہے. اس کے بعد محمد بن قاسم کی آرمی ملتان کی طرف بڑھتی ہے جہاں پہ بہت زیادہ جس کو ایک مندر تھا جہاں پہ بہت زیادہ سونا تھا, اس کے اوپر حملہ کرتی ہے اور وہاں پہ حملہ کرنے کے بعد وہ سونا ظاہر ہے وہ کنٹرول میں اپنے لے لیتے ہیں. تو اس میں یہ ہے کہ جب بات آتی ہے ہندوؤں کے جو ٹیمپلز تھے یا عبادت گاہیں ہیں, محمد بن قاسم نے یہ سٹانس اپنایا کہ جو ہندو ہیں وہ اسی طرح ہی ہیں جیسے مجوسی ہیں یا جو کرسچنز ہیں یا جیوز ہیں, تو ان کے ساتھ بھی اسی طرح سے ڈیل کیا جائے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہاں پہ کوئی آؤٹ رائٹ اور یا کمپلیٹ انہیلیشن یا سلاٹر نہیں ہوا, اور وہاں پہ جہاں پہ یہ آسانی کے ساتھ پیسفلی وہاں پہ نیگوشیشن ہوئی تو وہاں پہ نیگوشیشن کے ساتھ ہی اس کے ساتھ ڈیل کیا گیا. تو اب یہ ہوتا ہے کہ جب محمد بن قاسم اسی ریجن میں ہوتا ہے تو وہاں پہ خلیفہ عبد الملک کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, اور اس کے بعد سلمان بن عبد الملک جو ہے وہ جب وہ کیلف بنتے ہیں تو
ان کی پالیسیز چینج ہو جاتی ہیں اور راجہ جو حجاج بن یوسف ہے یا ان کو ہٹایا جاتا ہے اور محمد بن قاسم کو یہاں سے واپس بلایا جاتا ہے اور ان حکم دیا جاتا ہے کہ ان کو زنجیروں میں باندھ کر اور ان کو اس طرح سے ان کو واپس لے کے آیا جائے. اور اس بات میں محمد بن قاسم کا ایک مشہور جملہ بھی ہے جو کہتے ہیں کہ میں ایک کمانڈر تھا جو مجھے اس طرح ضائع کیا گیا. تو یہ تھی وہ ایکسپیڈیشن کہہ لیں یا اس کو سندھ کا فتح کرنا کہہ لیں, یہ اسٹوری تھی ٹوٹل محمد بن قاسم کی. اور آج کے لیے اتنا ہی, اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں ایک پرٹیکولر چیز کے اوپر ویڈیو بنائی جائے تو اس کو آپ کمنٹ میں ضرور بتائیں. تھینک یو.